बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज मेरा ये जो वीडियो रिपोर्ट है वो एक ऐसे शख्सियत के बारे में है कि जिसको मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा जानता था बहैसियत इंसान, बहैसियत प्रोफेशनल जर्नलिस्ट के। मेरे ज़ाती तौर पर मैं कह सकता हूँ कि जिस तरह और हज़ारों लोगों के वो मोहसिन थे, मेरे भी मोहसिन थे। बड़ा इंतहाई शफीक इंसान रहीमुल्लाह यूसुफ से साहब, जिसका गुज़िश्ता हफ्ते इंतकाल हुआ है। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। वो वैसे भी एक ऐसे शख्सियत है मेरे ख़्याल में कि मजहबी हवाले से और एज ए इंसान ही वॉज द बेस्ट ह्यूमन बीइंग। मैं ये कह सकता हूँ जिसके साथ मेरी अभी तक इंटरेक्शन हुई है। बड़े साफ गो, बड़े धीमे लहजे में बात करने वाला, इज़्ज़त देने वाला शख्सियत थे और मेहनत पे यकीन रखने वाले शख्सियत थे। मेरे उस्ताद थे, जिस तरह मैंने कहा मेरे मोहसिन भी थे। और मेरे ख़्याल में जिस तरह मेरी तरह और जो मैं तो उसको समझता हूँ कि पख्तून जर्नलिज़म के वो बानी थे असल में। उससे पहले अगर आप पेशावर की लैंडस्केप पे नज़र डालें तो वो मुश्किल आपको कहीं ना कहीं एक या दो पख्तून जर्नलिस्ट नज़र आते हैं। लेकिन उसके आने के बाद उसका जो रवैया था वो यही था कि जो भी उससे मिलता, जो भी उनसे मदद तलब करता, जो भी उससे सीखने की कोशिश करता, तो वो ऐसे इंसान थे कि कभी उसने ना नहीं की, कभी उसके जो है ना उसके पेशानी पे वो जो टेंशन है उसने कभी नहीं हिलाया। और वो हमेशा देने वाले शख्सियत थे, स्पेशली सिखाने में जो लोग सीखें। तो मैं भी उनके शागिर्दों में एक शागिर्द हूँ। और मेरे ख्याल में ख़ुसूसी तौर पर मैं कहूँगा कि लफ्ज़ लिख के कैसे जाते हैं, लोगों से मिला कैसे जाते हैं, इंटरव्यू कैसे किए जाते हैं, साथ साथ जो है तर्जुमानी अगर आपने करनी है तो वो कैसे करनी है, रिपोर्ट लिखना है तो किस तरह लिखना है, अल्फाज का चुनाव आपने किस तरह करना है, हेडलाइन का चुनाव आपने किस तरह करना है। मैं समझता हूँ कि जर्नलिज्म के जितने भी ये उनके मुख्तलिफ एस्पेक्ट से सब पे अगर आज थोड़ा बहुत हमने सीखा है तो उसकी महफिल में या उसकी शागिर्दी में मैंने सीखा है। रहमुल्लाह साहब एक पेशेवर सहाफ़ी थे, इंतहाई मेहनती आदमी थे और मेहनत पे यकीन रखते थे। और जो भी उनके साथ काम, जिसने भी उनके साथ काम किया, मेरे ख्याल में इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि उसकी मेहनत और मुशक्क़त में कोई दो राय नहीं हो सकते। आलमी मैं समझता हूँ कि उसने शोहरत हासिल की जर्नलिज़म की दुनिया में। पाकिस्तान तो छोड़ दे, दुनिया के जितने बड़े बड़े सहाफ़ती इदारे हैं सब में उसके अगर अखबार है तो कालम छपे हैं, अगर टेलीविज़न है तो उनके इंटरव्यू, उनके एनालिसिस और उनके तज्ज़िये जो है स्पेशली पाकिस्तान के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से और पाकिस्तान की जो ट्रबल्ड एरिया है जैसे बलूचिस्तान, जैसे खैबर पख्तूनख्वा और जैसे कबायली इलाके हैं, तो मैं समझता हूँ कि किसी भी टेलीविज़न चैनल्स की सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती, अगर अफ़गानिस्तान पे किसी का तज्ज़िया लेना था, अगर कबायली इलाकों पे, अगर बलूचिस्तान पे, अगर पाकिस्तान की सियासत पे, तो उनका ये था कि रहीमुल्लाह यूसुफ साहब उनकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होती कि उनके साथ कांटेक्ट किया जाए। पाकिस्तान के बड़े से बड़े अवार्ड से नवाजा गया, दुनिया के जहाँ भी गए लोगों ने उनकी इज़्ज़त के साथ साथ उनको अवार्ड से नवाजा है। सहाबत के मैदान में उसने जो शोहरत पाई, उसकी ज़िंदगी का एक और एस्पेक्ट जो मैं उस पर ज़रूर अब बात करना चाहता हूँ, क्योंकि उसने अभी तक कभी उसकी पब्लिसिटी नहीं की। वो लिखने वाले आदमी थे, हर एक चीज़ पे उसने लिखा है, लेकिन कभी अपने बारे में उसने एक लफ्ज़ नहीं लिखा है। सहाफ़त में उसने जो नाम कमाया और जो शोहरत कमाया, उसकी बड़ी खूबी ये थी कि कभी उसने अपने नाम और अपने शोहरत को न अपनी फैमिली के लिए, न अपने बच्चों के लिए, न अपने बेटों के लिए उसका इस्तेमाल किया, बल्कि उसका जो और ना पैसे कमाने के लिए, न लोगों पे रोब और दाब बैठाने के लिए, बल्कि उस शोहरत और उस नाम को उसने अपने इलाके की, क्योंकि वो एक गरीब इलाके से, एक पसमानदा इलाके, मर्दान का जो काटलंग तहसील है उसके शर्की बायज़े जो इस इलाका है वहाँ से ताल्लुक़ रखते थे। इंतहाई गरीब इलाका था, मतलब कि पसमानदा इलाका था। तो उसने अपनी शोहरत और अपने नाम को और जो भी उनके साथ मिलते उनकी कोशिश होती कि अपने इलाके के लिए
جو ہو سکتا تھا ان سے لے لے. کسی کو کہا کہ آپ کوئی سڑک بنائے, کسی سے نالیاں پختہ کروائی, کسی سے جو ہے بجلی کا کام کیا, کسی سے گیس کا کام کیا, کسی سے ہاسپٹل جو ہے نا بنوائے. اسی طرح جو بھی جتنے بھی NGOs, اکثر ہم صحافی حضرات جو ہوتے ہیں, ہم اکثر اس طرح جب ہمارے تعلقات بنتے ہیں تو کوشش ہوتی ہے کہ اپنے لیے پیسے کمانے کے لیے یا اپنی شہرت کے لیے اس کو استعمال کرے. لیکن رحم اللہ یوسف زئی صاحب کا میں اس کا عینی شاہد ہوں, کیونکہ میرا علاقہ اور اس کا علاقہ ایک ہی ہے, تقریباً محلے آپ سمجھ لیں کہ مشترک ہے. تو اس نے جہاں بھی کوئی ہیومینیٹیرین ادارے تھے, جو بھی کام کرتے تو بجائے اس کے کہ اپنے لیے پیسے لیتے یا اپنے لیے ان سے کوئی مراعات لیتے, ان کو کہا جاتا کہ آپ آ کے میرے علاقے کے غریبوں کے لیے, تو اگر غریبوں کی شادیاں کرنی تھی, غریبوں کو کپڑے دینے تھے, غریبوں کو جوتے دینے تھے, غریبوں کے علاج کرنا تھا, تو وہ ان کے جس طرح میں نے کہا اس کا جو نام تھا, ان کا جو شہرت تھا, سب اسی کے لیے اس نے استعمال کیا. تو ہی واز دا بگیسٹ سوشل ورکر میں سمجھتا ہوں. اور وجہ اس کی یہ تھی کہ کسی کو پتہ نہیں تھا کہ وہ خود بھی اپنی پبلسٹی کے قائل نہیں تھے, نہ کسی اور کو اس نے کہا. اگر وہ چاہتے تو میرے خیال میں کوئی بھی ٹیلی ویژن چینل, کوئی بھی اخبار ان کے جو کام تھے ان کو ریفیوز نہیں کر سکتے, بلکہ پرائرٹی پہ ان کو کوریج دیتے. لیکن وہ ایسے شخصیت ہی نہیں تھے, وہ اللہ والے آدمی تھے. تو اس نے اپنے نام, اپنی شہرت اور اپنی جو پار تھی ان کے ایز اے جرنلسٹ, ان کے ہاتھ میں جو طاقت تھی, اس نے اپنے علاقے کی ترقی کے لیے, اپنے علاقے کے غریبوں کی خدمت کے لیے اس نے استعمال کیا. اس نے, میں کہتا ہوں کہ سینکڑوں لوگوں کو جاب دلوائے. اس میں ان کے اپنے شامل, نہ ان کا بیٹا اس میں شامل ہوگا سرکاری اس میں, کیونکہ مجھے پتا ہے نہ ان کے بھتیجے بانجے کوئی سرکاری ملازمتیں ان کو دی ہے. لیکن زیادہ تر جو اس نے کیا, جو بھی ان کے پاس گیا ہے, میں سمجھتا ہوں ان کو جتنا بھی ان کے بس میں ہوتا اس سے بڑھ کر اس نے, میں کہتا ہوں کہ آج بھی اگر آپ پولیس لے لیں, فوج لے لیں, سرکاری ادارے لے لیں, جو بھی ادارے ہوتے تھے, تو اس کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ اپنے علاقے کے غریبوں کو, اپنے علاقے کے لوگوں کو جو ہے وہ خدمت کرتے تھے. اور ان کو تو اگر جاب دلانا ہو, کسی کی علاج کرنی ہو, کسی کو تعلیم میں سہولتیں دینے ہو, مطلب کہ کسی سے کوئی بھی فائدہ اس نے لینا ہے تو اپنے لیے اس نے نہیں لیا تھا, اس نے اپنے علاقے کے لیے اور اپنے غریبوں کے لیے. اور میں دوسری بات یہ کہتا ہوں کہ اس نے اس کے لیے بھی نہیں کیا تھا کہ وہ شاید الیکشن میں حصہ لینا چاہ رہے تھے. ان کو تو آفر ہوئی تھی الیکشن کے بغیر منسٹرز بننے کی, سرکاری سیاسی عہدے دینے کی ان کو آفر ہوئی تھی. اور کوئی بھی سیاسی جماعت اگر رحم اللہ صاحب چاہتے تو ان کو ٹکٹ جو ہے وہ ان کو کہے بغیر بھی دیتے. لیکن رحم اللہ صاحب کا یہ وتیرہ نہیں تھا کہ وہ اپنی خدمت یا اپنی ان کے جو خدمات علاقے کے لیے یا غریبوں کے لیے تھے, اس کو اپنی ذات کے لیے, تو بالکل جسے کہتے ہیں مخلص ترین انسان تھے. اور یہی وجہ ہے کہ جب ان کے جنازے کے دن کسی نے مجھ سے پوچھا کہ رحم اللہ صاحب کی موت پہ آپ کی کیا رائے, تو میں سمجھتا تھا کہ رحم اللہ صاحب کے جانے پہ ان کی فیملی جو ہے یتیم نہیں ہوئی ہے اتنی. ان کے جانے پہ پورا علاقہ جو ہے شرقی باعث ہے, جو کہتے ہیں کاٹلنگ تحصیل جو ہے وہ پورا جو ہے وہ یتیم ہو چکے. وہ ایک ایسی شخصیت ہے کہ علاقے کے پہچان تھے, وہ ایسی شخصیت ہے میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے پہچان تھے, وہ پاکستان کے پہچان تھے, وہ پاکستان کے پائے کے صحافی تھے. تو یہ ایک بہت بڑا وہ ایک خلا جو ہے وہ رحم اللہ صاحب کے جانے سے پیدا ہوا. اور اس نے آنے والے ہم جیسے لوگوں کے لیے, آنے والے جرنلسٹ کے لیے ان کی لکھائی جو ہے, ان کی جو اینالیسز ہے, میرے خیال میں وہ مشعل راہ ہوں گے. اس کی کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ اس کی سٹوری باؤنس ہوئی ہے, ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس نے کسی کو ورژن سنے بغیر جو ہے کوئی وہ کیوں. افغانستان کے حوالے سے ان کے لاکھوں انٹرویو میرے خیال میں چھپے بھی ہوں گے اور ٹیلی ویژن پہ بھی ریکارڈ بھی ہوئے ہوں گے, لیکن اس نے بڑی آبجیکٹیو جو ہے اس کی انالیسز رہی ہے. اسپاٹ رپورٹنگ میں وہ انتہائی جو ہے ماہر سمجھے جاتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آخر میں یہ کہوں گا کہ رحم اللہ صاحب کتنے بڑے آدمی تھے اب لوگوں کو پتہ چل جائے گا, کیونکہ رحم اللہ صاحب کے جانے کے بعد اب محسوس ہوگا کہ اس علاقے کا والی وارث, اور میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا یا پختون جرنلزم پختونخوا یا پختون جرنلزم کو اس کے جانے سے کتنا نقصان ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے جانے کے بعد جو خلا پیدا ہوئی ہے, اس خلا سے پتہ چل جائے گا کہ what a great man he was.